اب ہم لوگ اس میں تتکال آ گئے تھے، جیسے 100 نمبر کی سوچنا ملی تھی ہم لوگ یہاں پہنچ گئے تھے، ابھی اگریم کاروائی کر رہے ہیں اور اس میں کچھ کلوز مل گئے ہیں، ہم لوگ بہت جلدی اس کو ورک آؤٹ کر لیں گے اور جو ملزم ہے اس کو اریسٹ کر لیں گے۔